बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, आपने अपनी जिंदगी में एक बात जरूर कही या सुनी होगी कि भाई किस्मत में यही लिखा था तो क्या कर सकते हैं। जो किस्मत को मंजूर होता है वही होता है, और इस बात से साफ जाहिर होता है कि इंसान को मालूम है कि उसकी किस्मत लिखी जा चुकी है, और यकीनन ये भी मालूम है कि लिखी किसने है, बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि इंसान की किस्मत आखिर कहां और किस पर लिखी गई है। नाज़रीन कराम, यूं कह लीजिए कि लौहे महफूज एक ऐसी किताब है या एक ऐसी तख्ती है जिसमें इस कायनात की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक सभी छुपी और ज़ाहिरी बातें लिखी हुई हैं। यहाँ तक कि आपकी, मेरी और हर जानदार की तकदीर भी, कि वो कब पैदा होगा, कैसे जिंदगी गुजारेगा और उसको कितना रिस्क दिया जाएगा, उसकी मौत कब, कैसे और कहाँ आएगी, ये जन्नती होगा या जहन्नुमी। अलगर्ज इस कायनात के सभी छोटे बड़े राज इस तख्ती में तहरीर हैं। इस मौजू पर तफसील से बात होगी कि अल्लाह तबारक व तआला ने लौहे महफूज को कैसे पैदा किया, ये असल में क्या है, कहाँ है, किसके पास है, और क्या लौहे महफूज में लिखी हुई तकदीरें बदली जा सकती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लौहे महफूज के बारे में। इंतहाई अहम और मालूमाती वीडियो है। दरख्वास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे नाजरीन, जिस तरह हर इंसान अल्लाह तबारक व तआला के एक होने पर और उसके रसूलों पर ईमान लाता है, इसी तरह उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर, लौहे महफूज पर और आखिरत के दिन पर और मौत के बाद की जिंदगी पर भी हमारा मुकम्मल ईमान लाना बेहद जरूरी है। लौहे महफूज दरअसल अरबी जुबान के अल्फाज हैं। लौह के मानी तख्ती के हैं और महफूज उसे कहते हैं जिस चीज की हिफाजत की जाए। एक रिवायत में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जमीनों आसमान की तख्लीक करने से 50,000 साल पहले लौहे महफूज को तख्लीक फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने जब कलम और लौहे महफूज की तख्लीक फरमाई, इसके बाद कलम को हुक्म दिया कि लिख। कलम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज किया कि ए परवरदिगार, क्या लिखूं? तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि इस फैली हुई कायनात की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक सभी छुपी और ज़ाहिरी मालूमात को लिख दे। इसके बाद कलम ने रब्बे कायनात के हुक्म के मुताबिक सब चीजें इस तख्ती पर, या यूं कह लें कि लौहे महफूज पर तहरीर कर दी। प्यारे मुसलमानों, अब जैसा कि हमारी यानी मेरी और आपकी तकदीर इस तख्ती पर लिखी हुई है, आज तक जो कुछ भी इस कायनात में हुआ, क़यामत और इसके बाद भी जो कुछ होगा, वो सभी बातें और सारे राज साफ अल्फाज में तहरीर हो चुके हैं। लेकिन देखा यह जाता है कि बहुत से लोग तकदीर पर ईमान के ताल्लुक से तजब्जुब का शिकार रहते हैं। जान लीजिए कि सूरह हदीद की आयत में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, जमीन पर कोई मुसीबत नहीं आती, न तुम्हारे नफ्सों में आती है, सिवाय ये कि वो किताब में होने से पहले लिखी हुई है। अल्लाह के लिए बहुत आसान है। तो इस आयत में किताब से मुराद लौहे महफूज है, और रब्बे कायनात ने बताया कि हर चीज रूनमा होने से पहले इसमें लिखी हुई है। और अगली आयत में फरमाया, ताकि जो कुछ हाथ से छूट गया उस पर अफसोस करके मत बैठो, और जो कुछ तुमको उसने यानी अल्लाह ने दिया है उस पर इतराया न करो, और अल्लाह किसी इतराने वाले और शेखी भगाने वाले को दोस्त नहीं रखता। नाज़रीन इकराम, अब कुछ लोग इस पर बोलते हैं कि जब ये सब कुछ पहले से ही लिखा हुआ है तो हम इसमें क्या करेंगे। तो इस बात को समझ लीजिए कि हम उस अल्लाह पर यकीन रखते हैं जिसको हर चीज के बारे में पहले से मालूम है, और इतनी ज्यादा मालूम है कि वो सब अल्लाह तबारक व तआला ने किताब में 50,000 साल पहले ही लिख दिया है। जैसा कि पिछली आयत में बताया जा चुका है कि अल्लाह के लिए ये सब आसान है, और अल्लाह तबारक व तआला का इल्म यकीनी इल्म है, और उसके इल्म का मुआजना किसी के साथ भी नहीं किया जा सकता, गुंजाइश ही नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला का इल्म यकीनी इल्म है, और इतना यकीनी है कि ये लिखा हुआ है। आइए अब बात करते हैं कि ये किताब कहाँ है। तो जान लीजिए कि लौहे महफूज तमाम इंसानों और जिन्नात की पहुंच से इतनी दूर है कि जिसका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। कोई भी इंसान या जिन किसी भी सूरत में इस तक नहीं पहुंच सकता। बुखारी शरीफ की हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने लौहे महफूज में हर चीज को दर्ज कर दिया है। आसमान और जमीन को पैदा किया। सूरह बुरूज में अल्लाह पाक का इरशाद है, बल्कि ये कुरान है जो लौहे महफूज में लिखा हुआ है। लिहाजा कुरान पाक की इस मुबारक आयत से हमें ये मालूम हुआ कि कुरान भी लौहे महफूज पर लिखा हुआ है।
اسی طرح سے ایک اور مقام پر قرآن میں لوح محفوظ کے بارے میں ذکر ہے، اور ہم نے ہر چیز لوح محفوظ میں شمار کر رکھی ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جہان میں ہر چیز کے آنے سے پہلے ہی اس کا ذکر لوح محفوظ میں درج کر دیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کتاب کو سفید موتیوں سے بنایا ہے، اس کے صفحات سرخ یاقوت سے، اور اس کا جو قلم ہے وہ نور سے بنایا گیا ہے، اور اس کی سیاہی بھی نور کی ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر روز لوح محفوظ کی جانب 360 مرتبہ نظر فرماتا ہے، لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو موت دیتا ہے، زندگی دیتا ہے، کسی کو عزت ذلت یا رزق دیتا ہے تو وہ کہتا ہے ہو جا، اور وہ کام ہو جاتا ہے۔ پیارے ناظرین، حدیث میں آتا ہے کہ لوح محفوظ کی لمبائی زمین و آسمان اور چوڑائی مشرق اور مغرب کے برابر ہے۔ لوح محفوظ عرش کے دائیں اور لٹکی ہوئی ہے، اور اس کی اصل ایک فرشتے کی گود میں ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ لوح محفوظ کے باہری حصے پر لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں، اس کا دین اسلام ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، لہٰذا جو کوئی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لائے گا، اس کے دعووں کو سچا جانے گا اور اس کے رسولوں کی اتباع کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا۔ یہ بھی جان لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مقرب فرشتے حضرت اسرافیل علیہ السلام کی ڈیوٹی لوح محفوظ پر لگائی ہوئی ہے، جیسا کہ حضرت ابو سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قریب ترین چیزوں میں سے سب سے قریب ترین لوح محفوظ ہے جو عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی چیز کا ارادہ فرماتا ہے تو لوح محفوظ حضرت اسرافیل علیہ السلام کے ماتھے کے ساتھ آ لگتی ہے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام جو اللہ کی عظمت سے سر جھکائے بیٹھے ہوتے ہیں، وہ لوح محفوظ کی جانب توجہ کرتے ہیں، اور اگر اس میں حکم آسمان والوں کے لیے ہوتا ہے تو حضرت اسرافیل علیہ السلام اس لوح محفوظ کو حضرت میکائیل علیہ السلام کے سپرد کر دیتے ہیں، اور اگر حکم زمین والوں کے لیے ہوتا ہے تو اسے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے سپرد کر دیتے ہیں۔ پیارے ناظرین، یہ بھی جان لیجئے کہ قیامت کے دن لوح محفوظ کا حساب و کتاب سب سے پہلے ہوگا۔ قیامت کے دن جب اللہ تبارک و تعالیٰ لوح محفوظ کو حساب کے لیے بلائے گا تو وہ کانپ رہی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ لوح محفوظ سے فرمائے گا، کیا تو نے میرے حکم پہنچا دیے تھے؟ لوح محفوظ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرے گی، ہاں بالکل یا رب العالمین۔ فرمایا جائے گا، تیرے حق میں کوئی ہے جو گواہی دے گا؟ تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت اسرافیل علیہ السلام کا نام عرض کرے گی۔ اس کے بعد حضرت اسرافیل علیہ السلام کو گواہی کے لیے بلایا جائے گا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ سے ڈر رہے ہوں گے، ان سے رب کائنات کا سوال ہوگا، کیا لوح محفوظ نے تم کو میرے سارے احکامات پہنچا دیے تھے؟ حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں گے، ہاں بالکل یا رب العالمین۔ اس کے بعد لوح محفوظ کہے گی، سب طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے جس نے مجھے برے عذاب سے نجات عطا فرمائی۔ اور پھر اس کے بعد ایسے ہی حساب اور کتاب کا سلسلہ قائم ہو جائے گا۔ اب ایک سوال جو سب سے زیادہ انسان کے ذہن میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ جب تقدیر لکھی جا چکی ہے تو کیا اس تقدیر کو بدلا جا سکتا ہے؟ کیا واقعی دعائیں تقدیر کو بدلنے کی طاقت رکھتی ہیں؟ جان لیجئے کہ روایت میں آتا ہے کہ تقدیر 3 قسم کی ہوتی ہے۔ پہلی تقدیر وہ ہوتی ہے جو عام انسانوں کی دعاؤں کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ بدل دیتا ہے۔ دوسری وہ جو انبیاء علیہ السلام اور اللہ کے نیک بندوں یعنی ولی اللہ کی دعاؤں سے بدل جاتی ہے۔ لہٰذا یہ تقدیر کی وہ قسم ہے جس کو دعاؤں سے بدلا جا سکتا ہے۔ لہٰذا یہ تقدیر کی وہ اقسام ہیں جن کو دعاؤں سے بدلا جا سکتا ہے۔ لیکن تقدیر کی ایک اور قسم بھی ہے جسے دعاؤں سے بدلا نہیں جا سکتا، اور وہ لوح محفوظ پر تحریر ہے۔ اس کو یوں سمجھ لیجئے کہ ایک آدمی ہے جس کو چند سال بعد کاروبار میں بھاری نقصان ہونے والا ہوتا ہے، لیکن ایک دن اس نے کسی غریب یا مزدور کی مدد کر دی اور اس نے اس کو بدلے میں کاروبار میں برکت ہونے کی دعا دے دی۔ اس دعا سے اس آدمی کی ظاہری تقدیر تو بدلی، لیکن جو تقدیر لوح محفوظ میں لکھی ہے اس میں ایسا لکھا تھا کہ اس آدمی کو نقصان ہونے والا ہوگا، پھر اس کو کسی کی دعا ملے گی جس کی برکت سے اللہ مصیبت دور فرما دے گا۔ پیارے ناظرین، اس سے معلوم ہوا کہ لوح محفوظ پر جو کچھ بھی لکھا ہوا ہے اس کو کسی صورت تبدیل نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ اللہ نہ چاہے۔ لیکن کچھ تقدیریں ایسی ہوتی ہیں جو صحیفوں کی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو عطا فرماتا ہے، تو وہ تقدیریں اللہ کے نیک بندوں
اولیاء کرام اور انبیاء علیہ السلام کی دعاؤں سے تبدیل ہو جاتی ہیں، اور ان کا تبدیل ہونا بھی لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہوتا ہے۔ اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہماری زندگی میں دعاؤں کی کتنی زیادہ اہمیت ہے، لہٰذا اپنے لیے اور اپنے پیاروں کے لیے ہمیشہ دعا کرتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس ویڈیو کو دیکھنے اور سننے والے تمام مسلمانوں کو ہر طرح کی بیماریوں سے شفا عطا فرمائے، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر نصیب فرمائے، اور ہمارا مستقل ٹھکانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں جنت الفردوس میں نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، ہو سکتا ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کرنے سے کسی مسلمان کا بھلا ہو جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے آپ کو ڈھیروں نیکیاں مل جائیں، لہٰذا اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔